آج ساحل لدھیانوی کی مشہور زمانہ نظم پرچھائیاں لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آپ میں سے بعض لوگوں نے اسے سنا بھی ہوگا یا پڑھا ہوگا۔ بہرحال، جوان رات کے سینے پہ دودھیاں آنچل مچل رہا ہے کسی خواب مرمری کی طرح، حسین پھول، حسین پتیاں، حسین شاخیں لچک رہی ہیں کسی جسم نازنی کی طرح، فضا میں گھل سے گئے ہیں افق کے نرم خطوط، زمیں حسین ہے خوابوں کی سرزمی کی طرح، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں کبھی گمان کی صورت کبھی یقین کی طرح، وہ پیڑ جن کے تلے ہم پناہ لیتے تھے کھڑے ہیں آج بھی ساکت کسی امی کی طرح، انہی کے سائے میں پھر آج دو دھڑکتے دل خاموش ہونٹوں سے کچھ کہنے سننے آئے ہیں، نہ جانے کتنی کشاکش سے کتنی کاوش سے یہ سوتے جاگتے لمحے چرا کے لائے ہیں، یہی فضا تھی، یہی رت، یہی زمانہ تھا، یہیں سے ہم نے محبت کی ابتدا کی تھی، دھڑکتے دل سے لرزتی ہوئی نگاہوں سے حضور غیب میں ننھی سے التجا کی تھی، کہ آرزو کے کمل کھل کے پھول ہو جائیں، دل و نظر کی دعائیں قبول ہو جائیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تم آ رہی ہو زمانے کی آنکھ سے بچ کر، نظر جھکائے ہوئے اور بدن چرائے ہوئے، خود اپنے قدم کی آہٹ سے جھیپتی ڈرتی، خود اپنے سائے کی جنبش سے خوف کھائے ہوئے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، وہ لمحے کتنے دلکش تھے، وہ گھڑیاں کتنی پیاری تھیں، وہ سہرے کتنے نازک تھے، وہ لڑیاں کتنی پیاری تھیں، بستی کی ہر ایک شاداب گلی خوابوں کا جزیرہ تھی گویا، ہر موج نفس ہر موج صبا نغموں کا ذخیرہ تھی گویا، ناگاہ لہکتے کھیتوں سے ٹاپوں کی صدائیں آنے لگی، بارود کی بوجھل بو لے کر پچھم سے ہوائیں آنے لگیں، تعمیر کے روشن چہرے پر تقریب کے بادل پھیل گئے، تقریب کا بادل پھیل گیا، ہر گاؤں میں وحشت ناچ اٹھی، ہر شہر میں جنگل پھیل گیا، مغرب کے مہذب ملکوں سے کچھ خاکی وردی پوش آئے، اٹھلاتے ہوئے مغرور آئے، لہراتے ہوئے مدہوش آئے، خاموش زمیں کے سینے میں خیموں کی تنابیں گڑنے لگی، مکھن سی ملائم راہوں پر بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگیں، فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرخوں کی صدائیں ڈوب گئیں، جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی قبائیں ڈوب گئیں، انسان کی قیمت گرنے لگی، اجناس کے بھاؤ بڑھنے لگے، چوپال کی رونق گھٹنے لگی، بھرتی کے دفاتر بڑھنے لگے، تعمیر کے روشن چہرے پر تقریب کا بادل پھیل گیا، ہر گاؤں میں وحشت ناچ اٹھی، ہر شہر میں جنگل پھیل گیا، مغرب کے مہذب ملکوں سے کچھ خاکی وردی پوش آئے، اٹھلاتے ہوئے مغرور آئے، لہراتے ہوئے مدہوش آئے، خاموش زمیں کے سینے میں خیموں کی تنابیں گڑنے لگی، مکھن سی ملائم راہوں پر بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگیں، فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرخوں کی صدائیں ڈوب گئیں، جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی قبائیں ڈوب گئیں، انسان کی قیمت گرنے لگیں، اجناس کے بھاؤ بڑھنے لگے، چوپال کی رونق گھٹنے لگی، بھرتی کے دفاتر بڑھنے لگے، بستی کے سجیلے شوخ جواں بن بن کے سپاہی جانے لگے، جس راہ سے کم ہی لوٹ سکے اس راہ پہ راہی جانے لگے، ان جانے والے دستوں میں غیرت بھی گئی، برنائی بھی، ماؤں کے جواں بیٹے بھی گئے، بہنوں کے چہیتے بھائی بھی، بستی پہ اداسی چھانے لگی، میلوں کی بہاریں ختم ہوئی، آموں کی لچکتی شاخوں سے جھولوں کی قطاریں ختم ہوئی، بستی کے سجیلے شوخ جواں بن بن کے سپاہی جانے لگے، جس راہ سے کم ہی لوٹ سکے اس راہ پہ راہی جانے لگے، ان جانے والے دستوں میں غیرت بھی گئی، برنائی بھی، ماؤں کے جواں بیٹے بھی گئے، بہنوں کے چہیتے بھائی بھی، بستی پہ اداسی چھانے لگی، میلوں کی بہاریں ختم ہوئی، آموں کی لچکتی شاخوں سے جھولوں کی قطاریں ختم ہوئی، دھول اڑنے لگی بازاروں میں، بھوک اگنے لگی کھلیانوں میں، ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر روپوش ہوئی تہخانوں میں، بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی، مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی، چرواہیاں رستہ بھول گئیں، پنہاریاں پنگھٹ چھوڑ گئیں، کتنی ہی کنواری ابلائیں ماں باپ کی چوکھٹ چھوڑ گئیں، افلاس زدہ دہقانوں کے ہل بیل بکے، کھلیان بکے، جینے کی تمنا کے ہاتھوں جینے کے سب سامان بکے، کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی، خلوت میں بھی جو ممنوع تھی وہ جلوت میں جسارت ہونے لگی، دھول اڑنے لگی بازاروں میں، بھوک اگنے لگی کھلیانوں میں، ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر
روپوش ہوئی تہخانوں میں، بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی، مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی، چرواہیاں رستہ بھول گئیں، پنہاریاں پنگھٹ چھوڑ گئیں، کتنی ہی کنواری ابلائیں ماں باپ کی چوکھٹ چھوڑ گئیں، افلاس زدہ دہقانوں کے ہل بیل بکے، کھلیان بکے، جینے کی تمنا کے ہاتھوں جینے کے سب سامان بکے، کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی، خلوت میں بھی جو ممنوع تھی وہ جلوت میں جسارت ہونے لگی، تم آ رہی ہو سر شام بال بکھرائے، ہزار گو نہ ملامت کا بار اٹھائے ہوئے، ہوس پرست نگاہوں کی چیرہ دستی سے بدن کی جھیپتی اوریانیاں چھپائے ہوئے، میں شہر جا کے ہر ایک در پہ جھانک آیا ہوں، کسی جگہ میری محنت کا مول مل نہ سکا، ستم گروں کے سیاسی قمار خانے میں علم نصیب فراست کا مول مل نہ سکا، تمہارے گھر میں قیامت کا شور برپا ہے، محاذ جنگ سے ہر کار اتار لایا ہے، کہ جس کا ذکر تمہیں زندگی سے پیارا تھا وہ بھائی نر گئے دشمن میں کام آیا ہے، ستمگروں کے سیاسی قمار خانے میں علم نصیب فراست کا مول مل نہ سکا، تمہارے گھر میں قیامت کا شور برپا ہے، محاذ جنگ سے ہر کار اتار لایا ہے، کہ جس کا ذکر تمہیں زندگی سے پیارا تھا وہ بھائی نر گئے دشمن میں کام آیا ہے، سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے، اس شام مجھے معلوم ہوا کھیتوں کی طرح اس دنیا میں سہمی ہوئی دو فضاؤں کی مسکان بھی بیچی جاتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا اس کارگہ زرداری میں دو بھولی بھالی روحوں کی پہچان بھی بیچی جاتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا جب باپ کی کھیتی چھن جائے ممتا کے سنہرے خوابوں کی انمول نشانی بکتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا جب بھائی جنگ میں کام آئے سرمایہ کے قحبہ خانوں میں بہنوں کی جوانی بکتی ہے، سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے، اس شام مجھے معلوم ہوا کھیتوں کی طرح اس دنیا میں سہمی ہوئی دو فضاؤں کی مسکان بھی بیچی جاتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا اس کارگہ زرداری میں دو بھولی بھالی روحوں کی پہچان بھی بیچی جاتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا جب باپ کی کھیتی چھن جائے ممتا کے سنہرے خوابوں کی انمول نشانی بکتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا جب بھائی جنگ میں کام آئے سرمایہ کے قحبہ خانوں میں بہنوں کی جوانی بکتی ہے، سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے، مجبور ہوں میں مجبور ہو تم، مجبور یہ دنیا ساری ہے، تن کا دکھ من پر بھاری ہے، اس دور میں جینے کی قیمت یا دار و رسن یا خواری ہے، میں دار و رسن تک جا نہ سکا تم جہد کی حد تک آ نہ سکی، چاہا تو مگر اپنا نہ سکی، ہم تم دو ایسی روحیں ہیں جو منزل تسکین پا نہ سکی، سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے، مجبور ہوں میں مجبور ہو تم، مجبور یہ دنیا ساری ہے، تن کا دکھ من پر بھاری ہے، اس دور میں جینے کی قیمت یا دار و رسن یا خواری ہے، میں دار و رسن تک جا نہ سکا تم جہد کی حد تک آ نہ سکیں، چاہا تو مگر اپنا نہ سکیں، ہم تم دو ایسی روحیں ہیں جو منزل تسکین پا نہ سکیں، جینے کو جیے جاتے ہیں مگر سانسوں میں چتائیں جلتی ہیں، خاموش وفائیں جلتی ہیں، سنگین حقائق زاروں میں خوابوں کی ردائیں جلتی ہیں، اور آج جب ان پیڑوں کے تلے پھر دو سائے لہرائے ہیں، پھر دو دل ملنے آئے ہیں، پھر موت کی آندھی اٹھی ہے، پھر جنگ کے بادل چھائے ہیں، میں سوچ رہا ہوں ان کا بھی اپنی ہی طرح انجام نہ ہو، ان کا بھی جنون ناکام نہ ہو، ان کے بھی مقدر میں لکھی ایک خون میں لتھڑی شام نہ ہو، جینے کو جیے جاتے ہیں مگر سانسوں میں چتائیں جلتی ہیں، خاموش وفائیں جلتی ہیں، سنگین حقائق زاروں میں خوابوں کی ردائیں جلتی ہیں، اور آج جب ان پیڑوں کے تلے پھر دو سائے لہرائے ہیں، پھر دو دل ملنے آئے ہیں، پھر موت کی آندھی اٹھی ہے، پھر جنگ کے بادل چھائے ہیں، میں سوچ رہا ہوں ان کا بھی اپنی ہی طرح انجام نہ ہو، ان کا بھی جنون ناکام نہ ہو، ان کے بھی مقدر میں لکھی خون میں لتھڑی شام نہ ہو۔ یہ نظم اور طویل ہے، میں اس کا پہلا حصہ پیش کر سکا ہوں کیونکہ ایک ویڈیو میں سارا کچھ نہیں دیا جا سکتا ہے، اور میں نے جان بوجھ کر بیچ میں اس کی کوئی تفصیل بیان نہیں کی، مجھے ایک تو یوں کہ ایک آسان زبان میں لکھی ہوئی نظم ہے، دوسری کہ اگر آپ کو کچھ کہیں کوئی مصرع یا کوئی بند آپ کی سمجھ میں اگر مشکل ہو رہی ہے تو آپ کمنٹ باکس میں مجھے بتا سکتے ہیں، میں جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ ویسے ساحل لدھیانوی کی نظم آپ کو کیسے لگی ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجیے،
ملتے پھر کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔